فرمائیے. میرے بیٹے کو سخت ہے فیور کا اٹیک ہوا ہے اے لیولز کے اس کے امتحان آپ نے لیکسز 1000 میں دی ہے اس کو؟ جی حضور ایک ہفتہ نہیں نا فائدہ ہوا؟ نہیں ایلیومینا 200 میں دی ہے، اس سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ اچھا اس کا دوبارہ تفصیل سے بتانا پڑے گا. آج کل جتنے ہے فیور میں نے دیکھے ہیں ان میں لیکسس کی 1000 کی ایک خوراک ہی اللہ کے فضل سے اکثر کافی ہوتی ہے، لیکن اگر پھر ریپیٹ کرے تو ایلیومینا 200 اس کو دور کر دیتا ہے. یہاں میں پچھلے ایک دفعہ کلاس میں بیٹھا ہوا تھا تو دیکھا مجھے خارش سی اور کھانسی چھینکوں کی علامت تھی، تو میں نے جاتے ہی ایلیومینا کی ایک خوراک کھائی ہے اور اس کے بعد بالکل ٹھیک ہو گیا. وہ بڑی نہیں نظر آ گئی کیونکہ یہ ہے فیور کی وجہ سے تھا. یہ آج کل جو پولن ہے حضور اگر ہے فیور میں کھانسی بھی ساتھ ہو تو پھر بھی کام آتی ہے. کھانسی کے لیے کچھ اور نہیں دینا؟ نہیں، ملیشیا پاس ہوا ہے. ایک چیز ہے ایلیومینا کے ساتھ بعض دفعہ ایلیومینم دینی پڑتی ہے، کیونکہ ایلیومینا تو بیس ہے مگر ایلیومینم میں اور بھی ایسے مادے مل کر ایک کمپاؤنڈ بنا ہوتا ہے کہ ان کا فائدہ بھی پہنچ جانا چاہیے ساتھ. اس لیے اگر ایلیومینا اکیلی فائدہ نہ دے تو میں ایلیومینا 200 اور ایلیومینم 30 میں ساتھ دیتا ہوں، لیکن اس کے لیے پھر اس کو دکھانا پڑے گا مجھے. یعنی یہ جو ہے نا نسخے، یہ تو عمومی نسخے ہیں جس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ہر مریض پر ضرور اثر دکھائیں گے. جلدی میں روزمرہ موسمی تکلیفوں کے لیے عموماً کارآمد ثابت ہوتے ہیں. جو مریض اثر نہ دکھائے اس کو الگ کر کے پھر اس کے علامتوں پہ غور کرنا پڑتا ہے. حضور جن کو ہے فیور کے ساتھ ساتھ آنکھوں میں شدید تکلیف ہو، کئیوں کو تو صرف چھینکوں کی اور یہاں ناک کے ارد گرد ہوتی ہے نا. آنکھوں کے لیے میں نے بتایا تھا نا آپ کو کون سی دوائی بتائی. ایک ایلیومینم خود ہے، یوفریزیا بتائی تھی، ایک ایلیومینم ہے، ایک ایشکولس ہے، یوفریزیا ہے. یوفریزیا کا چھینکوں سے بھی تعلق ہے. اور یہ جو آنکھوں میں شدید قسم کی خارش، وہی تو بتا رہا ہوں میں، اور کیا بتا رہا ہوں. یوفریزیا سے شروع کریں اگر، ایلیومینم میں بھی ہے یہ تکلیف، یوفریزیا میں بھی ہے، اور ایپس سے بھی آنکھ میں اس قسم کی علامتیں پیدا ہو جاتی ہیں. آنکھ میں نہیں، ناک کی اندرونی جھلیوں کے لیے اور کان کی تکلیف نظر آتی ہے. نیٹرمیور بھی چھینکوں کی بڑی اچھی دوا ہے، سیباڈیلا بھی چھینکوں کی بڑی اچھی دوا ہے. یہ جو ہے نا آپ کے حمزہ صاحبہ، حمزہ فاروقی، یہ جو چھینکوں کے لیے الرجک چھینکوں کے لیے سیباڈیلا 6 میں اور نیٹرمیور 200 میں، اگر ہے فیور ہو ہی نہ بلکہ نزلے کی ٹینڈنسی ہو تو اس میں بیسیلینم اور نیٹرمیور ملا کے دینا چاہیے. بعض دفعہ انفلوئنزینم اور بیسیلینم ملا کے دینا چاہیے. تو کئی امکانات ہیں. ایک دو دواؤں کو اس طرح نہ پکڑ لیں کہ اس کے سوا اور کوئی ہے ہی نہیں. بہت سی دوائیں مختلف مریض ان کے مطابق برمحل دوا کا استعمال ضروری ہے.